बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस वीलॉग के अंदर कुछ बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की सियासत को लेकर। कल रात हम सब ने देखा कि किस तरह उस्मान डार साहब कोई महीने के करीब टाइम के बाद मंजर आम पर आते हैं और उसके बाद वो एक तहलका खेज सा इंटरव्यू देते हैं और इंटरव्यूज़ में इनडायरेक्टली वो तमाम चीज़ों के मामलात के 9 मई के मामलात का मलबा चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान पर डाल देते हैं। इसके ऊपर डिफरेंट आ रहा है। एक तो ये कि जनाब वो फोर्स्ड इंटरव्यू था, जिस तरह माजी में फोर्स्ड प्रेस कॉन्फ्रेंसेज आती रही हैं उसी तरह फोर्स्ड इंटरव्यू था। अब उससे कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स सामने आ रही हैं। एक नया नाम सामने आ गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के लिए। लाइक के कौन शख्स है जो इमरान खान साहब को, साबिका वज़ीर आज़म पाकिस्तान को रिप्लेस कर सकता है। कुछ और रहनुमा हैं जिनके नाम आ रहे हैं कि जी अब से कुछ देर बाद वो रहनुमा जो हैं वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह देंगे और मुमकिनात में से है कि 9 मई के वाक़यात की ज़िम्मेदारी वो तमाम अशख़ास भी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब पर डाल दें। मैं उन्हीं से स्टार्ट कर लेता हूँ। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरा बड़ा अच्छा ताल्लुक़ है उनसे। फ़ारूक हबीब साहब, मैं उनको बड़े एक पुराने ज़माने से जानता हूँ। मैं बिफोर इट कि मैं जर्नलिस्ट बना, मैं उनको फ़ारूक हबीब साहब को उस ज़माने से जानता हूँ। एक प्योर पॉलिटिकल वर्कर, एक ग्रास रूट लेवल से उठ के तरक्की करने वाला शख्स, नौजवान जो पाकिस्तान की सियासत को समझता है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आइडियोलॉजी के ऊपर बड़ा फिट बैठता है। उसका नाम है फ़ारूक हबीब। फ़ारूक हबीब अब अपनी गिरफ्तारी से चंद दिन पहले तक बहुत एक्टिव रहे और पाकिस्तान बल्कि लास्ट मोमेंट तक बहुत एक्टिव रहे। चंद गुजारिशात हैं फ़ारूक हबीब को और हमाद अज़हर साहब को, फवाद चौधरी साहब को, इन तमाम शख्सियात को लेकर मेरी एक परसेप्शन है, मेरी अपनी एक सोच है, वो इस वीलॉग में मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो जनाब कहा यह जा रहा है, हवा में है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल एयर के अंदर है कि अब से कुछ देर बाद या आज या एक आधे दिन के अंदर फ़ारूक हबीब का भी इंटरव्यू सामने आ जाएगा और वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रास्ता अलग कर लेंगे और मुमकिनात में से है कि 9 मई के वाक़यात की वो भी ज़िम्मेदारी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब पर डाल दें। सदाकत अब्बासी साहब एक बड़े सीट से जीते हुए थे। एक उनका जो काउंटर पार्ट था, जो उनके मद्दे मुकाबिल थे, एक बड़ा नून लीग का लीडर था जिसको हरा कर वो एमएनए बने थे और तहरीक इंसाफ में बड़ी इज्जत थी उनकी। उनके बारे में भी कहा जा रहा है कि आज सदाकत अब्बासी साहब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राहें जुदा कर लेंगे। अब ये तमाम अशखास या तमाम लोग जो हैं ये सही सीन से बिल्कुल गायब हैं। इनकी गिरफ्तारियाँ, इनकी गुमशुदगियाँ, उनकी इतलात हैं, उसके बाद कुछ पता नहीं है कहाँ पर गए, कहाँ पर नहीं गए। मेरी टेक इसमें एक बड़ी सिंपल सी है। मैं फवाद चौधरी साहब, हमाद अज़हर साहब, सदाकत अब्बासी साहब, ये तमाम लोग जो छोड़ कर गए, ये पाकिस्तान तहरीक अगर ये मतलब जो छोड़ कर जाएंगे, जिस तरह के मैं कह रहा हूँ फ़ारूक हबीब साहब, सदाकत अब्बासी साहब, हमाद अज़हर साहब तो बिल्कुल अभी खुल खुला कर तहरीक इंसाफ के साथ खड़े में। अगर फ़ारूक हबीब छोड़ जाते हैं, अगर सदाकत अब्बासी छोड़ जाते हैं, जैसे उस्मान डार छोड़ गए, तो ये कोई खुशी से नहीं छोड़ कर गए। दैट आई नो फॉर श्योर। मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि हालात वाक़यात ने इनको इस हद तक मजबूर कर दिया कि इनको मजबूरन छोड़ना पड़ेगा तहरीक इंसाफ को। नंबर 2, इसमें एक और चीज़ है जो नई चेयरमैन तहरीक इंसाफ के लिए नाम सामने आ रहे हैं, उस डॉट को कनेक्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है ये चीज़ समझना कि इनमें से कोई एक भी लीडर, कोई एक भी एमएनए, कोई एक भी साबिका वज़ीर ऐसा नहीं है कि जिसका अपना वोट बैंक हो, जिसका अपना पॉलिटिकल करियर हो। ये तहरीक इंसाफ वाहिद जमात है पाकिस्तान की सियासत में कि जिसने सियासत का रुख मोड़ा है, जिसने सियासत का पैटर्न ही पाकिस्तान में बदल कर रख दिया है। मैं मिसाल दे देता हूँ, फ़ारूक हबीब फैसलाबाद से आबिद चिरली साहब के मुकाबले पर इलेक्शन जीते, बहुत टाइट मार्जिन था लेकिन इलेक्शन जीते। आबिद चिरली साहब ने वो रिजल्ट एक्सेप्ट किया। अब अगर इमरान खान का नाम हटा दिया जाए और यही टिकट नून लीग का फ़ारूक हबीब साहब को दे दिया जाए, उस हल्के का कोई आम कॉमनर, कोई एक रेजिडेंट फैसलाबाद के उस हल्के का पकड़ कर तहरीक इंसाफ के टिकट पर फ्री एंड फेयर इलेक्शन लड़े, तो मैं आपको दावे से कह सकता हूँ कि फ़ारूक हबीब को 60-40 का मार्जिन होगा। 60% वोट तहरीक इंसाफ को पड़ेंगे और 40% वोट भी जो हैं शायद वो भी फ़ारूक हबीब साहब ना ले सके, किसी भी सियासी जमात से आ जाए। इसी तरह सदाकत अब्बासी साहब है। सदाकत अब्बासी साहब को खड़ा कर दीजिए, तहरीक इंसाफ का टिकट ले लीजिए, किसी भी सियासी जमात का टिकट उनको देकर खड़ा कर दीजिए, शिकस्त फाश होगी, बहुत लंबे चौड़े मार्जिन से होगी। उस्मान डार साहब, एग्जैक्ट यही पैटर्न उनके ऊपर फिट आता है। उस हल्के से उस्मान डार साहब को नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUIF, जमात इस्लामी, MQM, ANP, इन तमाम सियासी जमातों का टिकट मिलाकर दे दीजिए, कि एक अलायंस बनाकर दे दीजिए। मद्दे मुकाबिल इनके घर का कोई एक मुलाजिम या इनकी फैक्ट्री का कोई एक मुलाजिम बच्चा पकड़ कर तहरीक इंसाफ का टिकट देकर उनको मद्दे मुकाबिल उस्मान डार के खड़ा कर दीजिए। उस्मान डार को एक लंबे मार्जिन से शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। यही हालात हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर।
میں اس میں ایک چیز جو پوائنٹ ہے میرا اس مومنٹ پہ، تحریک انصاف کے ورکرز جب تک نہیں چھوڑتے، تحریک انصاف کی پذیرائی عوام میں جب تک کم نہیں ہوتی، تو جناب الیکٹیبلز تو یہ کبھی تھے ہی نہیں یہ لوگ، تو ان لوگوں کے آنے یا جانے سے تحریک انصاف کے نریٹو کو یا عمران خان کی ذات کو یا اس سیاسی جماعت کو میرے نزدیک فرق نہیں پڑتا۔ فرق تب پڑتا ہے کہ عوام میں وہ پرسیپشن بدل جائے تحریک انصاف کی اور عمران خان کی جو ابھی تک چل رہی ہے، اور وہ چینج ہوتی مجھے ایز سون مطلب بہت جلدی کوئی نظر نہیں آ رہی۔ جب تک کہ عمران خان کے اپنے منہ سے لوگ نہ سن لیں مجھے کچھ بھی بدلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ ان تمام ڈیولپمنٹ سے، پولیٹیکل ڈیولپمنٹ سے عمران خان صاحب کی پولیٹیکل پاپولیرٹی جو ہے وہ پاکستان کے اندر کیا پاکستان سے باہر بیٹھے پاکستانیوں میں بھی مزید بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ پاکستان کی تاریخ کا دلیر ترین لیڈر اب تک عمران خان ہی ہے۔ آگے چلیے، اس سے بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، میں نے یہ ڈاٹ کنیکٹ کرنے کی ایک وجہ تھی۔ اس سے بھی بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے جناب کہ ٹیلن نیوز ہمارا ایک نیا چینل آیا ہے۔ اس چینل کے مالک پاکستان تحریک انصاف کے سابقہ ایم پی اے کی فیملی ہے، بریار فیملی سیالکوٹ والی، وہ مالکان ہیں ٹیلن نیوز کے۔ اچھی جگہ بنا لی ٹیلن نیوز نے، آتے ہی کچھ اچھی خبریں دی ہیں انہوں نے، اور کافی سپیس گراب کر لی انہوں نے، ریٹنگ شیٹنگ میں بھی ٹھیک آتے ہیں۔ ٹیلن نیوز کے لاہور کے ایک رپورٹر کی خبر ہے جناب کہ محمد علی درانی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان صاحب سے جیل میں، اور ان کو پیغام دے دیا گیا ہے یا اپنے کسی سورس کے ذریعے جیل میں پیغام پہنچایا گیا ہے محمد علی درانی صاحب نے کہ آپ پارٹی کی چیئرمین شپ سے، عمران خان صاحب کو پیغام پہنچایا گیا ہے کہ آپ پارٹی کی چیئرمین شپ سے پیچھے ہٹ جائیں۔ پریزیڈنٹ آف پاکستان جناب ڈاکٹر عارف الوی صاحب جو ہیں ان کو پارٹی کا نیا چیئرمین بنا دیا جائے تو معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کے موجودہ چیئرمین سابقہ وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب ایک قدم پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور نیا جو چیئرمین ہے اس کے لیے نام سامنے آیا ہے ڈاکٹر عارف الوی جو بھی موجودہ صدر پاکستان ہیں، تو معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ میری رائے صدر عارف الوی کے بارے میں بھی یہی ہے کہ کراچی کے کسی حلقے سے، پاکستان کے کسی حلقے سے ڈاکٹر عارف الوی خود کھڑے ہو جائیں، تحریک انصاف کا ٹکٹ مائنس کر دیں، تو شاید 20,000 ووٹ بھی ڈاکٹر عارف الوی نہیں لے سکیں گے۔ یہ تمام شخصیات جو بہت بڑی بڑی عہدوں پر فائز رہیں، وزراء رہے، اسٹیٹ منسٹرز رہے، وفاقی وزراء رہے، گورنرز رہے، چیف منسٹرز رہے، پریزیڈنٹ آف پاکستان ایون، یہ عمران خان کے نام کے چیئرمین تحریک انصاف اور تحریک انصاف کے ٹکٹ کے مرہون منت ہیں۔ ان میں سے کوئی ایک شخص بھی اس طرح کا نہیں ہے کہ جس کو کہیں کہ یہ عمران خان کے نام کے بغیر الیکشن جیت سکتا ہے۔ اٹس ویری ہارش ریئلٹی، بڑی وہ تلخ حقیقت ہے، لیکن یہی حقیقت ہے کہ ان میں سے کوئی بندہ بھی اس طرح کا نہیں ہے کہ جو اپنی سیٹ نہیں جیت سکتے وہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو لیڈ کیسے کر سکتے ہیں۔ صحافت کا طالب علم ہوتے، سیاست کا طالب علم ہوتے، میرا یہ سوال ہے ووٹرز سے، پاکستان کے سیاسی ورکر سے، باقی سیاسی جماعتوں کے ورکر سے بھی جو مجھے سنتے ہیں دیکھتے ہیں کہ کیا چیئرمین تحریک انصاف کو اگر ریپلیس کرتے ہیں ڈاکٹر عارف الوی تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف کی پاپولیرٹی یا تحریک انصاف کے ورکر کا انٹرسٹ جماعت میں اور پریکٹیکل پالیٹکس میں بڑھے گا؟ میرے نزدیک تو اس کا جواب پلین نو ہے کہ اگر کوئی بھی شخص عمران خان صاحب کو ریپلیس کرتا ہے اور عمران خان صاحب کو آپ مائنس کر دیتے ہیں پاکستان کی پالیٹکس سے، تو اس سے پولیٹیکل ورکر کا انٹرسٹ بڑھے گا نہیں، انٹرسٹ بہت کم ہو جائے گا، اور آپ کے آئندہ الیکشن کا جو کہہ لیجئے کہ اس کی حیت ہے یا اس کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ بڑی کویسچنیبل ہو جائے گی۔ وہ کوئی بھی بندہ اس کو مستند الیکشن یا فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں مانے گا، کیونکہ ایک بہت بڑی سیاسی جماعت جو اس ٹائم پاکستان کی پاپولر موسٹ سیاسی جماعت ہے، اگر آپ اس کو الیکشن کی دوڑ سے اس اینگل سے باہر کرتے ہیں کہ چیئرمین کوئی مائنس کر دیں، تو مجھے نہیں لگتا کہ اس سیاسی جماعت کا ورکر کسی بھی طرح سے پریکٹیکل پالیٹکس کا حصہ بنے گا یا وہ انٹرسٹ شو کرے گا پاکستان کے جنرل الیکشنز میں، اینڈ وہ کویسچن مارک ہوگا پھر کریڈیبلٹی آف دا الیکشنز کے اوپر، فری اینڈ فیئر ہیں، لیول پلینگ فیلڈ ہے، یہ تمام چیزیں ہوں گی۔ اینڈ میں ایک چیز میں نے وہ ملیحہ ہاشمی صاحب آئے، ان کی ایک ٹویٹ پڑھی میں نے، تو میں نے بڑا انجوائے کیا۔ انہوں نے کہا جی لیول پلینگ فیلڈ تو ہے، ایک سیاسی جماعت ہے تحریک انصاف جس کو جلسے کرنے کی اجازت نہیں ہے، اور ایک سیاسی جماعت ہے مسلم لیگ نون جن کو جلسے کرنے کی اجازت ہے لیکن ان کے پاس جلسے کے لیے ورکر نہیں ہے، اور یہ بڑی پریکٹیکل ڈپکشن ہے، یہی ایکچول ریئلٹی ہے اس ٹائم کے اوپر، یہی گراؤنڈ ریئلٹی ہے اس ٹائم کے اوپر پاکستان کی سیاست کے اندر، اسپیشلی پنجاب اور لاہور کی سیاست کے اندر، کہ جس کو میں زیادہ کور کرتا ہوں۔ باقی دیکھیے واٹ ہیپنز، جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہتر ہو، آپ کے اور میرے لیے بہتر ہو، لیکن ایک سیریز آف انٹرویوز آنے والے دنوں کے اندر آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر غائب ہوگا وہ اس کے بعد ایک کسی اچھی سی ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر شیو کروا کے
گرے کلمے کروا کے وہ بیٹھ کر انٹرویو دے گا اور وہ تمام تر ملبہ ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی 9 مئی کے واقعات کا چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کی طرف پھینکتا ہوا دکھائی دے گا اور اپنا دامن جھاڑ کر صاف ستھرا ہو جائے گا ایک اینکر کی عدالت میں پیش ہونے کے بعد، جس طرح عثمان ڈار نے رات کو کیا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔